बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शन उलमा मशाइख बिन सिंध का वफद, जिसमें मैं मोहम्मद बिन अंसारी और इसके मरकज़ी रहनुमा मौलाना मंजूर थानी साहब, शेख अजीज़ मुफ्ती मोहम्मद दाऊद साहब और हमारे फैसल साहब शरीक हैं। सरदार अब्दुल रहीम साहब से मुलाकात के लिए आए। ज़ाहिर है पाकिस्तान के अंदर इंतखाबी मुहिम भी बड़ी ज़ोर शोर से है, और दूसरी तरफ आलमी सतह पर सबसे बड़ा जो इशू है वो फ़लस्तीन का मसला है। फ़लस्तीन ज़ाहिर किसी एक मसलक का, एक मुल्क का, एक मज़हब का नहीं है, पूरे आलम इस्लाम का मसला है। उसके ऊपर फंक्शन लीग भी और जमातों की तरह वो भी अपना बहुत बड़ा किरदार अदा किया। नर्सरी के बहुत बड़ी रैली निकाली और मुख्तलिफ इज्तिमात में सरदार साहब खुद उनके अहदेदार शिरकत करते हैं। आज भी यहाँ पर उलमा मशाइख का आने का मकसद यही है कि हम इस बात का इआदा करें और अपने फ़लस्तीनी भाइयों को अपने इमदाद का, अपने ताउन का यकीन दिलाए कि फंक्शन लीग और उलमा मशाइख में उसका जो है वो फ़लस्तीनी भाइयों के साथ है, वो किसी तरह भी उनको इंशाअल्लाह तना नहीं छोड़ेगा। और इंशाअल्लाह अज़ीज़ पाकिस्तान मुस्लिम लीग सूरिया बादशाह के जुल्म के ख़िलाफ़ जो जहाद है उस पर यकीन रखते हैं। और फ़लस्तीन का हल भी यही है कि तमाम आलम इस्लाम और मुस्लिम ममालिक मिलकर अपनी इस्लामी मुश्तरका फौज तश्कील दें ताकि जुल्म और बर्बरियत से निजात मिल सके। दूसरी तरफ आज जो 75 सालों से हमारे हुक्मरान का जो नाजायज़ कब्जा है, जो अंग्रेज़ के नमकख्वारी अंग्रेज़ के वो पासदार रहे हैं, वो लोग हैं। अब मुस्लिम लीग फंक्शन और उलमा मशाइख मिलकर इंशाअल्लाह कोशिश करेंगे कि यहाँ पर पाकिस्तान के हक़ीक़ी वारिस आए, जिन लोगों ने पाकिस्तान इस्लाम के नाम पर बनाया, अदल और इंसाफ के लिए बनाया, और जिन लोगों ने अंग्रेज़ के ख़िलाफ़ तहरीक चलाई। सबसे पहले तो हज़रत सूर्य बादशाह रहमतुल्लाह अलैह उनकी क़ब्र पर किरोड़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाया, उनके हुरूर पर किरोड़ रहमतुल्लाह अलैह फरमाया। आज उनके किरदार को ज़िंदा करने की ज़रूरत है। उलमा मशाइख भी सरदार साहब को और पीर साहब पगारा साहब को यकीन दिलाते हैं इंशाअल्लाह हम मेहराब और मिंबर से सूर्य बादशाह शहीद के का जो मिशन था जुल्म के ख़िलाफ़ और अमन के लिए, इत्तेहाद के लिए, पाकिस्तान के लिए इंशाअल्लाह जी हम उसको मेहराब और मिंबर से उजागर करते रहेंगे। मैं तमाम कायदीन की मौजूदगी में, सरदार अब्दुल रहीम साहब की मौजूदगी में एक ऐलान करना चाहता हूँ कि सरदार अब्दुल रहीम साहब की सरबराही में 26 तारीख बरोज़ इतवार को पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शन उलमा मशाइख सिंध और मुत्तहिदा उलमा महाज के ज़ेर तमाम यकजहती फ़लस्तीन कॉन्फ्रेंस मरकज़ी सेक्रेटरी गुलशन इकबाल में मुनक़िद हो रही है। अल्लाह ताला उसमें कामयाब देता फरमाए। अब मैं गुजारिश करूँगा पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शन के जनरल सेक्रेटरी सरदार अब्दुल रहीम साहब से कि वो अपने ख़यालात। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। सबसे पहले तो मैं शुक्रगुज़ार हूँ जय्यद उलमा का, जो पाकिस्तान मुस्लिम लीग फंक्शन के उलमा मशाइख विंग के सरबराह भी हैं, सेक्रेटरी भी हैं और सरकर्दा मेंबर्स हैं। वो आज तशरीफ़ लाए यहाँ पर और हमने बड़ी सैर हासिल गुफ्तगू की तमाम सियासी और मामलात पर, और बैनुल-अक़वामी तौर पर फ़लस्तीन में जो इस वक्त कोहराम मचा हुआ है, फ़लस्तीनियों के ख़िलाफ़ एक सऊनी ताकत ने वही सारा काम वो कर रहे हैं जो कि जिसकी वो शिकायत करते हैं तारीख़ से, कि हॉलोकॉस्ट जर्मनी में जो जिस तरह से यहूदियों के साथ किया गया था, लेकिन उन्होंने तारीख़ से कोई सबक हासिल नहीं किया और वही सारे इक़दाम फ़लस्तीन में वो कर रहे हैं। न वो हॉलोकॉस्ट करने वाले कामयाब हुए और न ये इसराइली जो है कामयाब होंगे। इसराइल में जो फ़लस्तीन में सब कुछ हो रहा है, मैं ये अगर कहूँ शायद गलत नहीं होगा कि ये इंसानियत की शिकस्त है कि ऐसे अनासर अभी भी मौजूद हैं जो ऐसी सोच रखते हैं कि इंसानियत के ख़िलाफ़ इक़दाम कर रहे हैं, कि उनमें हिम्मत है। तो मैं समझता हूँ कि जो उम्मा है उसे मुत्तहद होना चाहिए, और हमारी यही कोशिश है कि पाकिस्तान में जितने जय्यद उलमा मशाइख हैं उनको एक प्लेटफॉर्म पे लाकर और उनसे क़यादत करवाई जाए पाकिस्तान के मुसलमानों की, ताकि वो अपना एक कलीदी किरदार अदा कर सकें। क्योंकि हमारी हुकूमत भी बेबस नज़र आती है, न सिर्फ हमारी हुकूमत बेबस नज़र आती है, पूरे इस्लामी मुमलिकत की हुकूमतें बेबस नज़र आती हैं।
یہ پیٹرول، یہ پیسہ، یہ نیوکلیئر ویپن، یہ ساری چیزیں کس کام آئیں گی اگر آپ نے اللہ تعالیٰ کی خوشنودی حاصل کرنے کی کوشش نہیں کی؟ تو میں سمجھتا ہوں کہ رائے عامہ کو اس طرح سے استوار کرنے کی ضرورت ہے کہ فلسطینیوں کی مدد کی جائے اور جو صہیونی طاقت ہے ان کے مظالم کو روکا جائے اور فلسطین، ایک آزاد فلسطین کے لیے کوشش کی جائے. اور انشاءاللہ میں سمجھتا ہوں کہ تاریخ میں پہلے بھی اس قسم کے سلسلے ہوئے ہیں اور قومیں آزاد ہوئی ہیں اور خطے آزاد ہوئے ہیں. تو اس میں کوئی میں نہیں سمجھتا مشکل ہے کہ فلسطین ایک دن انشاءاللہ مکمل طور پر آزاد ہوگا اور وہ تمام خطہ جو جس کو انہوں نے اس پہ قابض ہیں وہ سارے ان کے چنگل سے چھڑوائے جائیں گے اور وہ ایک بین الاقوامی سازش کے تحت جو اسرائیل کو وہاں پر قائم کیا گیا تھا وہ سازش کو بالآخر جو ہے وہ مسلمان اور پوری انسانیت اس کو مسترد کرے گی اور جو اسرائیلی ہیں، اب میں کیا لفظ استعمال کروں، ان کو دفع دور کریں گے انشاءاللہ. تو میں شکر گزار ہوں اور پاکستان مسلم لیگ فنکشن کے تحت علماء مشائخ کانفرنس انشاءاللہ 26 کو تو ہو رہی ہے. علماء مشائخ ونگ، وہ علماء مشائخ اتحاد جو ہے متحدہ علماء مشائخ، ان کے تحت ہو رہی ہے، لیکن دسمبر کے اواخر میں انشاءاللہ پاکستان مسلم لیگ فنکشن کے تحت جو ہے مرکز میں ایک بڑی کانفرنس ہم منعقد کریں گے. بہت شکریہ. میں گزارش کروں گا مولانا منظر خان صاحب سے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ہم لوگ اس وقت جو ہے سردار عبدالرحیم صاحب کے آفس میں جو ہے سو جنرل سیکرٹری ہیں پاکستان مسلم لیگ فنکشنل کے، ہم سب علماء جو ہے یہاں جمع ہیں اور خیر سگالی کے طور پر بھی، اور اس وقت جو ہے جو عالم اسلام کی اس وقت سچویشن ہے وہ آپ کے سامنے ہے کہ فلسطین اور اس وقت جو ہے جتنا بھی یہود و نصارہ جو ہے وہ ایک ہو کر عالم اسلام کے خلاف جو کارروائی کر رہے ہیں وہ کسی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے، اور تمام عالم اسلام کے مسلمان خواہ کسی بھی مسلک سے ان کا تعلق ہو، بیت المقدس کے لیے جو ہے ہم سب جو ہے ایک ہماری جو ہے کوششیں ہیں اور ہونی بھی چاہیے. تو ان تمام کوششوں کو جو ہے ہم یہاں ڈسکس کرنے کے لیے بیٹھے ہیں کہ آئندہ مستقبل کا لائحہ عمل جو ہے طے کیا جائے تاکہ عالم اسلام کو جو ہے پتہ چلے کہ پاکستانی مسلمان بھی جو ہے وہی درد رکھتے ہیں جو پورے عالم کا جو ہے وہ رکھنا چاہیے. بہرحال یہی میری جو ہے خواہشات ہیں کہ اللہ تعالیٰ سردار صاحب اور تمام جتنے بھی رفقا ہیں فنکشنل لیگ کے، اللہ تعالیٰ انہیں دن دگنی رات چوگنی ترقی عطا فرمائے، ان کی عمر میں خیر و برکت عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین. شیخ الحدیث مولانا مفتی محمد داؤد صاحب فنکشن علماء مشائخ ان کے رہنما. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت شکریہ حضرت علامہ امین انصاری صاحب کہ آپ کے جد و جہد سے آج الحمدللہ ہمارے برادر مکرم جناب سردار عبدالرحیم صاحب کے آفس میں علماء مشائخ کا ایک وفد یہاں پہ آیا اور اپنا درد دل ان کے سامنے رکھا. اور جب ان کے حالات ہم نے سنے اور ان کی جو سوچ اور فکر ہے وہ ہم جیسا ہے، جو درد دل علماء کرام رکھتے ہیں فلسطینی بھائیوں کے لیے، بہنوں کے لیے، وہی درد دل جو ہے وہ ہمارے برادر مکرم جناب سردار عبدالرحیم صاحب اور مسلم لیگ فنکشنل کے تمام غیور جوان رکھتے ہیں. ہم یہاں پہ جو آئے ہیں جیسا حضرت نے فرمایا ہے خیر سگالی کے لیے، یہ ہمارا مشن انشاءاللہ یہاں سے شروع ہوگا اور انشاءاللہ قریب ہمارے برادر مکرم جناب سردار عبدالرحیم صاحب کے آفس میں ایک عظیم الشان فقید المثال علماء مشائخ ان کا ایک پروگرام منعقد ہوگا ہمارے فلسطینی بھائیوں اور بہنوں کے لیے کہ ان کے غم میں ہم برابر کی شریک ہیں، اور دوسرا ایک پاکستان کے اندر جو حالات چل رہے ہیں ان کے بارے میں بھی انشاءاللہ ایک عظیم الشان بیٹھک ہوگا. الہ العالمین ہمارے برادر مکرم جناب سردار عبدالرحیم صاحب اور ان کے تمام ساتھیوں کو دنیا اور آخرت کی کامیابی، خوشحالی، ترقی نصیب فرمائے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جناب فیصل بلوچ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سب سے پہلے تو میں مولانا امین انصاری صاحب، منظر تھانوی صاحب
اور مفتی داؤد صاحب کا شکریہ ادا کروں گا کہ وہ اپنا ٹائم نکال کر یہاں آئے، اور سردار عبدالرحیم صاحب کا بھی شکریہ ادا کروں گا کہ انہوں نے اپنا قیمتی وقت اس وفد کو دیا اور فلسطین کے اہم مسئلے پر یہاں پر جو گفتگو ہوئی، اور ہم ہر سطح پر ہر جگہ پر فلسطین کے مظلوم بھائیوں کے ساتھ کھڑے ہیں، اور اسرائیل کی جارحیت کے خلاف جسے ہم ایک ناجائز ملک تصور کرتے ہیں، ہم سراپا احتجاج ہیں جو اپنی بساط میں ہے، اور ہم اپنے ملک پاکستان اور اس کے حکمرانوں سے بھی مطالبہ کرتے ہیں کہ بڑھ چڑھ کر ان کے لیے فلسطین کے لیے آواز بلند کی جائے۔